बाद हाई कोर्ट में जो PFUJ की जो पिटिशन थी उसकी समाअत हुई। दूसरी समाअत इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस ने उसकी समाअत की। उसमें ख़ास बात यह है कि जो पिछली तारीख के ऊपर जो हुक्म सादर किया था इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने, वो ये था कि जो सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन है और सेक्रेटरी इंटीरियर हैं, फेडरल गवर्नमेंट जो है ये ऐसे इंतज़ामात बनाए जिसमें कि वो दोनों बैठें और उसमें PFUJ उनके जो नुमाइंदगान हैं उनके साथ बैठ के उन्होंने जो रिट पिटिशन में अपने ख़दशात का इज़हार किया है कि एक पूरे जर्नलिस्ट जो फ्रेटर्निटी है उसको जिस तरीके से माहौल दिया जा रहा है, एक हरासमेंट का, एक टेरर का, और वो अपने जो सहाफ़ती ज़िम्मेदारियाँ हैं उनको अच्छे तरीके से नहीं निभा सकते, जिसमें कि मुख्तलिफ़ सहाफ़ियों को उनकी जो है फ्रीडम ऑफ स्पीच को कर्टेल किया जा रहा है, उनको फ्रीडम एक्सप्रेशन को कर्टेल किया जा रहा है, उन पर फ़ौजदारी मुकदमात बनाए जा रहे हैं। न सिर्फ फेडरल गवर्नमेंट बल्कि सूबाई सतह पर भी पुलिस भी जो है उनको हरासा कर रही है। एक एक मुकदमा जो है वो एक ही सब्जेक्ट जो है वो मुख्तलिफ़ शहरों में वो रजिस्टर होता है, तो उससे एक बड़ी एक खौफ और हरासमेंट की फ़ज़ा जो है उसमें जर्नलिस्ट सांस ले रहे हैं। तो उस पर फिर उन्होंने एक जो ऑर्डर किया था उसी के तनाज़र में आज उन्होंने पर्सनली सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन को भी बुलाया हुआ था और उनको भी उन्होंने ये कहा, आज कंक्लूजन ये था कि ये जो रिट पिटिशन में PFUJ ने जितने ख़दशात का इज़हार किया है कि एनवायरनमेंट जिस तरीके से घुटन ज़दा है उसका तदारक करने के लिए आप भी बैठे, इसमें सेक्रेटरी इंटीरियर को भी बिठाएं, इसमें सूबाई नुमाइंदे भी जो है वो भी उसमें शामिल करें और PFUJ के साथ मिलकर एक ऐसा एक मैकेनिज़्म बनाएं कि जिसमें इस तरह की अरेस्ट ना हो, इस तरह की हरासमेंट्स ना हो। हाँ, अगर किसी ने लॉ को वायलेट किया है तो उसको प्रोसीजर अडॉप्ट करके वो भी PFUJ को भी इन्फॉर्म करके उनकी इंटीमेशन के साथ वो भी कर सकते हैं, लेकिन इस चीज़ की इजाज़त नहीं दी जा सकती। तो इस पर सेक्रेटरी ने और एडिशनल अटॉर्नी जनरल ने भी यकीन दिलाया है कि जो अदालत के अहकामात हैं, जो ऑब्जर्वेशंस हैं और जो PFUJ के ख़दशात हैं जर्नलिस्टिक एक्टिविटीज़ के हवाले से, उस पर वो एक मैकेनिज़्म बनाएंगे। 3 हफ़्ते उन्होंने मज़ीद लिए हैं, तो हमें उम्मीद है कि गवर्नमेंट इसको रेसिप्रोकेट करेगी और PFUJ के साथ बैठकर उनके जितने तहफ़्फ़ुज़ात हैं, जो तहरीर और तकरीर के ऊपर जो कदगनें लग रही हैं, वो उन्होंने यकीन दिलाया कि हम 3 हफ़्ते के बाद इस पर आपको एक कॉम्प्रिहेंसिव रिपोर्ट देंगे। अच्छा शाह खबर साहब, इसके साथ साथ जिस तरीके से मीडिया के नुमाइंदों की भी कुछ जिम्मेदारियाँ होती है, उनको भी एक लिमिट में रहकर जो रेड लाइन है उसको क्रॉस नहीं करना चाहिए, उस हवाले से आप पर्सनल क्या ओपिनियन देना? जी देखिए, एक तो मैं समझता हूँ कि ऑनरेबल चीफ जस्टिस ने ख़ुद भी इस बात का इज़हार किया जब अफजल भट्ट साहब आपके जो प्रेसिडेंट हैं उनके सामने उन्होंने कहा कि फिर जर्नलिस्ट को भी जो है ना अपनी हदूद और क़यूद में रहना पड़ेगा, उनको भी लाइन ड्रॉ करनी पड़ेंगी। और दूसरा जो उन्होंने सबसे इम्पॉर्टेंट बात की वो ये की कि आपकी जो ख़ुद कम्युनिटी है वो 2 हिस्सों में तकसीम है, वो नहीं होनी चाहिए। आपको कम अज़ कम उसूली चीज़ों के ऊपर एक होना चाहिए। तो जहाँ तक इस चीज़ का ताल्लुक़ है कि जर्नलिस्ट जो हैं वो भी बिल्कुल आइन और कानून के पाबंद हैं, उनको जो लॉ जहाँ पे प्रोहिबिट करता है, क्योंकि कुछ ऐसे एरियाज़ हैं जिस पे आप उस तरीके से फ्रीली अपने तहरीर और तकरीर नहीं कर सकते या अपने ओपिनियन को नहीं कर सकते, जिससे कि खौफ और हरास पहले जो इदारे हैं उनकी डोमेन में जाके आप ऐसी बात करें जो कि सुवरेनिटी ऑफ पाकिस्तान या इंटेग्रिटी या सॉलिडेरिटी के ख़िलाफ़ हो, वो भी तो लॉ मौजूद है। तो मैं ये समझता हूँ कि जर्नलिस्ट को भी बिल्कुल बहुत ज़िम्मेदारी का मुजाहरा करना चाहिए और अदालत ने जो इंटरवीन किया है इसको वेलकम करें और मेरा ख़्याल है कि ये एक अच्छा इससे एक मैकेनिज़्म एवॉल्व हो जाएगा जिसमें जर्नलिज़म और जर्नलिस्ट को भी अपनी हदूद और क़यूद पता चल जाएंगी और उनके साथ जो ज़्यादतियाँ होती हैं उनका भी तदारक हो जाएगा। अच्छा, ये जैसे साबर शाकर, अरशद शरीफ और बाकी जो है वो बैरून मुल्क ज़हर है उनको जाना पड़ा है, तो ये सारा ज़हर है वो चीज़ें उन्हीं को प्रोटेक्ट करेंगी तमाम साफ़ियों को। देखिए, वो इसमें किसी एक इंडिविजुअल या ग्रुप ऑफ इंडिविजुअल्स की बात नहीं हो रही, ठीक है। अगर ऐसा ऑर्डर पास होता है या कोई ऐसा मैकेनिज़्म आता है तो इसका फ़ायदा उनको भी पहुंचेगा, वो यकीनन पहुंचेगा। लेकिन इसमें अदालत ने आज ये बिल्कुल वाज़ेह कर दिया है कि ये एक बहुत वसी कैनवस में हम चीज़ों को देख रहे हैं, ये इंडिविजुअल केसेस को नहीं देख रहे। लेकिन उसके साथ साथ एक इम्पॉर्टेंट बात ये है कि जो उन्होंने सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन को कहा कि आप इस वक्त गवर्नमेंट की नुमाइंदगी कर रही हैं, स्टेट की नुमाइंदगी कर रही हैं, आप ख़ुद ऐसा माहौल क्रिएट करें और ऐसी कोई सूरत हाल ना हो कि फिर इस तरह की कोई पिटिशन हाई कोर्ट में आए। तो उसका मतलब उनका कहने का ये है कि आप ख़ुद
بھی ایسے اقدامات اٹھائیں کہ جس میں کسی بھی جرنلسٹ کے ساتھ ناجائز جو نہ ہو اور اس کو جو ہے ان کے ساتھ امتیازی سلوک نہ کیا جائے. جی بہت شکریہ. جی آپ نے خاور صاحب کو سنا جس طریقے سے انہوں نے بیان کیا کہ صحافیوں کو ہراساں کیا جاتا ہے, گھٹن کا ماحول ہے. چیف جسٹس اطہر من اللہ نے آج بڑی زبردست سماعت کی ہے اور سیکٹری انفارمیشن کو واضح ہدایات دی ہیں. اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ کے سینئر رپورٹر ہیں فیاض محمود صاحب. فیاض صاحب بتائیے گا اس کیس کا جو امپیکٹ ہے وہ ظاہر ہے ارشد شریف ہوں, صابر شاکر ہوں یا دوسری طرف مطیع اللہ جان, اسد طور, سب کا ذکر ہوا ہے اور گروپوں میں صحافیوں کو تقسیم ہونے کا بھی ذکر کیا گیا. تو آج کی سماعت پر آپ کیا دیکھ رہے ہیں؟ گندل صاحب, جو آج کی سماعت ہے جیسے آپ نے چند ہمارے جو سینئر صحافی ہیں ان کا نام لیا, اس عدالت میں جو آرڈر کیا ہے وہ بڑا اہم ہے اور آرڈر یہ کیا ہے کہ کسی بھی صحافی کو ہراساں نہ کیا جائے. اب یعنی کہ اس میں تمام صحافی آ گئے, اس میں آپ بھی آ گئے, میں بھی آ گیا, ریاض الحق بھی آ گئے, جتنے بھی صحافی ہیں. اب عدالت نے آرڈر کر دیا ہے کہ کسی کو ہراساں نہ کیا جائے اور ساتھ ہی ساتھ یہ بھی آرڈر کر دیا ہے کہ جو سیکٹری اطلاعات ہیں وہ اپنی ایک رپورٹ تیار کریں اور 30 سپتمبر تک عدالت میں جمع کروائیں. باقی آپ نے جو گروپوں کی بات کی تو ظاہر ہے یہ ہمارے صحافتی یہاں پہ گروپ ہیں, PFUJ ہی میرے خیال میں کئی بن چکی ہیں, تو جس کا الٹیمیٹلی جو نقصان ہے وہ آن فیلڈ جو ورکر ہے, رپورٹر ہے, اس کو نقصان ہوتا ہے. جو ہمارے اوپر صحافتی تنظیمیں ہیں وہ ڈیوائیڈ ہیں, ان کے پالیٹکس چل رہی ہے, لیکن اس کا نقصان یہ ہوتا ہے کہ جب یونٹی نہیں ہوتی تو پھر ایک دوسرے کے خلاف ہم کھڑے نہیں ہوتے. ماضی میں بھی ایسا ہوا کہ ایک مائنڈ سیٹ کے جو صحافی تھے ان کے خلاف کارروائیاں ہو رہی تھیں تو دوسری اینڈ پہ جو صحافی تو انجوائے کر رہے تھے. تو اب جو دوسرا جو وہ زیر تاب نہیں تھے جو انجوائے کر رہے تھے, آج وہ زیر تاب آ گئے ہیں تو دوسرے والے کسی حد تک خوش ہو رہے ہیں کہ جی واہ کیا بات ہے, اچھا ہو رہا ہے. تو میرے خیال میں یہ بڑا ہی نامناسب رویہ ہے. عدالت نے بھی آپ کو پتہ ہے 2 دھڑوں کی بات کی ہے. اس کے بعد جو عدالت نے اس کے علاوہ جو کہا ہے کہ اس نے استفسار یہ کیا کہ کیا پنجاب میں بھی کسی صحافی پہ کوئی مقدمہ درج ہوا ہے, تو پھر بتایا گیا, افضل بٹ صاحب آپ کو معلوم ہے پیش ہوئے, انہوں نے کہا کہ وقار ستی صاحب پہ مقدمہ درج ہوا ہے, وہ توہین مذہب کا جو ہے وہ مقدمہ درج کیا گیا ہے اور جس پر عدالت نے یہ کہا کہ یہ عدالت اس معاملے پر کوئی کمیشن بھی بنا سکتی تھی. اس عدالت کو وزیر اعظم اور وفاقی حکومت پر اعتماد ہے کہ وہ اس خوف کو ختم کریں, کیونکہ ثاقب بشیر صاحب نے ایک نقطہ اٹھایا, انہوں نے کہا کہ اب پہلے بھی ہم دیکھتے ہیں جب پچھلی حکومت تھی تب بھی ٹویٹس کے اوپر بات ہوتی تھی اور اب بھی یہ ہوا ہے کہ ٹویٹس کے اوپر صحافیوں کو ہراساں کیا جا رہا ہے, ان کو ڈیلیٹ کروائے جا رہے ہیں اور اس پہ ان کے خلاف کاروائیاں ہو رہی ہیں. میں یہاں آپ کو روک کے نا اپنا فیاض صاحب, ایک تقریباً میرا خیال ہے 100 کے قریب ایسے لوگ ہیں یا 83 ہیں یا 63 ہے جن کی آج شاید ریٹ پٹیشن بھی یہاں ہو جائے گی کہ جن کو ان ثانیات کے ساتھ تعلق بھی نہیں تھا, ثانیہ لسبیلا کے ساتھ, یا ان کو انوالو کر دیا گیا اس طرح کے معاملے کے اندر. ایگزیکٹلی بڑے جو ہیں چیزیں اس طرح کی آج جو سامنے آئی اس میں یہی کہا گیا کہ جنہوں نے اس ٹائم نہیں بھی ٹویٹ کی وہ بھی اس میں ملوث کر لیے گئے. لیکن عدالت نے یہی کہا ہے کہ جو قانون کی حکمرانی ہے ہونی چاہیے, آزادی اظہار رائے سے کسی کو گھبرانا نہیں چاہیے. حکومتیں جو ہیں وہ ہمیشہ آزادی اظہار رائے کو پروموٹ کرتی ہیں کیونکہ جتنی سپیچ ہوگی اتنی ہی اس میں سے خیر نکلے گی. لیکن یہاں پہ اب الٹ معاملہ آپ کو پتہ ہے کہ خوف کا جو فضا قائم کی گئی ہے یہ نہیں ہونی چاہیے. تو جس کے بعد اب دیکھتے ہیں 30 سپتمبر تک جو سیکٹری اطلاعات ہیں وہ کیا تجاویز لے کے کیا رپورٹ لے کے آتی ہیں, وہ بڑی امپورٹنٹ ہوگی. جی بہت شکریہ ملک فیاض صاحب آپ کے وقت کا. آج کی جو سماعت ہے یقینی طور پر چیف جسٹس اطہر من اللہ جو ہیں انہوں نے جو گھٹن کا ماحول ہے جس کے اندر صحافیوں کو ہراساں کیا جاتا ہے, جس کے اندر صحافی بھی اپنے گروپوں کے اندر تقسیم ہے, یہ ساری چیزیں جو ہے وہ بڑی وضاحت کے ساتھ آج بیان کی گئی ہیں. اور پھر سابقہ دور حکومت کے اندر جس طرح مطیع اللہ جان, اسد طور یا ابصار عالم ان کے پر جو ہے وہ حملے ہوئے, جیسے اغوا کیا گیا, اس معاملے کو بھی اٹھایا گیا ہے. اور چیف جسٹس اطہر من اللہ صاحب نے واضح کیا ہے کہ اس ماحول کو حکومت کو ختم کرنا ہوگا اور ان کو موقع دیا جا رہا ہے کہ آپ معاملات کو بہتر کریں, ورنہ پھر جو ہے وہ حکومت اپنا ایکشن جو ہے وہ جاری کرے گی. لیکن اس پوری صورتحال کے اندر اس وقت آپ دیکھ لیں صابر شاکر ہوں اور ارشد شریف ہوں وہ سب بیرون ملک چلے گئے ہیں اور ان کو یہاں بڑا مشکلات پیش آئیں, اور اس کے ساتھ باقی جو صحافی ہیں ان کے معاملات جو ہے ان کو بھی دیکھا جائے گا. تو میں تھوڑا سا آپ کے سامنے اس کی جو بریف ہے وہ رکھنا چاہتا ہوں جو آج کی کارروائی ہے, تاکہ اندازہ ہو کہ یہ اگر کیس حل ہوتا ہے, میرا خیال ہے حکومت مزید ابھی اس کو ڈیلے کرے گی. انہوں نے کہا پہلے جب صحافیوں پر تشدد ہوا
تو صحافی ایک دوسرے کا مذاق اڑا رہے تھے. اگر اس وقت مذاق نہ اڑاتے تو آج یہ نہ ہوتا. صحافیوں پر مقدمات اور گرفتاری کے معاملے میں کوئی کمیشن بنا سکتے تھے، لیکن وہ ابھی ہم موقع دے رہے ہیں. آزادی ادارے رائے پر خاص طور پر اقوام متحدہ سے جو رپورٹ آئی ہے اس کا انہوں نے اظہار کیا ہے کہ یہ دیکھیے باہر سے رپورٹ آ رہی ہے اور ہمارا اس حوالے سے کیا لکھا جا رہا ہے، تو مزید خدا را کوئی اور رپورٹ نہ آنے دیں بلکہ یہ معاملات جو ہے وہ حل کریں. تو صحافیوں کو تشدد کا نشانہ بنانا، بغیر کسی وجہ کے گرفتار کر لینا، ایک ہی کیس پر معاملے پر 50 FIRs کا اندراج کر لینا، یہ چیزیں جو ہے اس پر حیرت کا اظہار کیا ہے اور حکومت کو 3 ہفتے کی مہلت دی ہے. دیکھتے ہیں کہ اگلی جو پیشی ہے اس پر کیا رپورٹ لے کر آتے ہیں. اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.